اسلام علیکم ناظرین، انفارمیشن ہال میں خوش آمدید۔ ناظرین، آج تحریک لبیک کے حوالے سے انتہائی افسوسناک خبر سامنے آئی ہے۔ ناظرین، خبر یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان تھرپارپور کے امیر جناب امتیاز عالم پر قاتلانہ حملہ ہوا۔ اس حملہ میں ٹی ایل پی ضلع تھرپارپور کے امیر جناب امتیاز عالم شدید زخمی ہو گئے۔ ناظرین، ذرائع کے مطابق یہ حملہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے کیا۔ حملہ کرنے والے پاکستان تحریک انصاف کے 11 لوگوں پر مشتمل ایک گروپ تھا۔ انہوں نے جناب امتیاز عالم کے گھر پر حملہ کیا، جبکہ اس وقت جناب امتیاز عالم اکیلے تھے، جو کہ اس حملے میں شدید زخمی ہو گئے اور ان کے سر پر شدید چوٹیں لگیں۔ ناظرین، اس حملہ کے بعد ضلع تھرپارپور میں اہل سنت والجماعت کے تمام علماء نے ایس ایچ او اور ایس پی سے اپیل کی ہے کہ اس واقعے کا نوٹس لیا جائے اور مجرموں کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے اور انہیں کڑی سزا دی جائے۔ تحریک لبیک کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔